बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मेरा शौहर 7 बहनों का इकलौता भाई था। मेरी सातों नंदें मुझसे पर्दा करती थी और आज तक मेरे सामने बगैर पर्दे के नहीं आई थी। हालांकि मैंने शौहर से कहा भी कि मुझसे क्यों ये इतना पर्दा करती हैं, तो शौहर कहता मेरी बहनें बहुत नेक हैं। हालांकि मैंने आज तक उन्हें नमाज पढ़ते हुए भी नहीं देखा था। खैर, एक दिन शौहर काम से बाहर गया तो मेरी सातों नंदें मेरी खूब खिदमत करने लगी और बोली, भाभी हम आपके साथ सोएंगी। मैं मान गई। रात मुझे अजीब सा एहसास हुआ। आंख खोली तो पांव के नीचे से जमीन निकल गई। मेरी उम्र 30 साल हो चुकी थी, लेकिन अब तक मेरा कहीं पर भी रिश्ता तय न हुआ। 18 साल से लेकर अब तक मेरी जिंदगी की ये दिन किसी भारी बोझ के नीचे दबे हुए महसूस होते थे। इस परेशानी की वजह से अम्मी अलग हलकान और बेहद फिक्रमंद सी रहती थी। उनकी बेचैनी देखकर मेरा दिल कटता था, लेकिन मैं खुद भी बेबस थी। ऐसा नहीं था कि रिश्ते नहीं आते थे, लेकिन हर बार बात किसी न किसी वजह से टूट जाती थी। कभी लड़के वालों को मेरी शक्ल पसंद नहीं आती, तो कभी मेरी तालीम उनके मयार से कम नजर आती। कई बार ऐसा भी हुआ कि बात तकरीबन पक्की हो गई, लेकिन फिर अचानक खामोशी छा जाती। अम्मी को अक्सर कहते सुना था कि शायद मुझ पर बंदिश है। मैं उनके चेहरे की बेबसी को महसूस करती थी, लेकिन उनके सामने कुछ कह नहीं पाती थी। मेरे दिल में भी यही शक पैदा होने लगा था कि शायद किस्मत ने मेरे लिए कोई अच्छा रास्ता चुनने से इनकार कर दिया है। मैं दिन ब दिन एहसास कमतरी का शिकार होने लगी। जब अपनी हमउम्र लड़कियों की गोद में आए दिन बच्चों के इजाफे देखती और जब वो मुस्कुराकर मुझसे पूछती कि शादी कब करोगी, तो मेरा दिल फट सा जाता। मेरे बस में होता तो मैं किसी न किसी लड़की का इंतजाम करके उससे ब्याह रचा लेती, ताकि इन सवालों और इन घूरती आंखों का तो इलाज होता। लेकिन क्या करूं, मेरे बस में कुछ भी नहीं था। फिर एक दिन ऐसा महसूस हुआ जैसे किस्मत ने पहली बार मेरे दरवाजे पर दस्तक दी हो। रिश्ते वाली आंटी, जो मोहल्ले में अक्सर अच्छे रिश्ते कराने के लिए मशहूर थी, वो हमारी तरफ आई। उनके चेहरे पर अजीब सी खुशी थी। उन्होंने आते ही कहा, बाजी आपकी बेटी के लिए एक बहुत अच्छा रिश्ता है। लड़का स्पेन में सेटल है, बहुत पैसे वाला है, वहां उसका अपना घर है और माशाल्लाह सोमो सलाद का पाबंद भी है। अम्मी ने हैरानी और खुशी के मिले जुले जज्बात के साथ उनकी बात सुनी। 7 बहनों का इकलौता भाई है और माँ बाप का भी इकलौता सहारा, लेकिन लड़का नेक है और माँ बहनों का ख्याल रखता है। आंटी ने मजीद तफसील बताई। अब आप नूर की तस्वीर दे दें ताकि मैं लड़के को दिखा सकूं और बात आगे बढ़ सके, क्योंकि आपको तो पता है आजकल जब तक लड़के तस्वीर देख न लें अगली बात करते ही नहीं है। तो अम्मी ने एकदम खाला की हाँ में हाँ मिलाई। लेकिन अगर खाला आज से कुछ अर्सा पहले यूं तस्वीर मांगती तो मुझे यकीन था कि अम्मी कभी भी न देती। लेकिन अब तो मजबूरी बन गई थी, क्योंकि अम्मी चाहती थी कि किसी न किसी तरह मेरी कहीं तो बात बन जाए। अम्मी खुशी खुशी मेरी तस्वीर लेने कमरे में चली गई और वापस आकर तस्वीर आंटी को थमा दी। ये लो जुबैदा, मेरी नूर का फोटो। बस मुझे अच्छी खबर देना तो तुम्हारा मुंह घी शक्कर से भर दूंगी, अम्मी ने बेचैनी से कहा। अगले दिन खाला की कॉल आई। उनका पहला जुमला ही ऐसा था कि हमारे घर में खुशी की लहर दौड़ गई। लड़के ने हाँ कर दी है और उसके घर वाले भी बहुत खुश हैं। यह जुमला सुनना मेरे लिए किसी ख्वाब की ताबीर जैसा था। मेरी जिंदगी में पहली बार कुछ ऐसा हुआ था जो उम्मीद के रंगों से भरा हुआ था। अम्मी के चेहरे पर खुशी और सुकून देखकर मेरा दिल मुतमईन हो गया। लेकिन खाला की बात पर मैं जरा परेशान हो गई, क्योंकि लड़के ने मुझसे बराह रास्त मिलने की बात की थी। मगर मेरी हैरत का कोई ठिकाना न रहा जब अम्मी ने लड़की की इस बात को भी मान लिया और खाला से कहा कि वो जब चाहे हमारे घर आकर लड़की से मिल सकते हैं। तो मैं अम्मी की बात सुनकर बड़ी हैरान हुई। तो अम्मी बोली, अब ये वक्त का तकाजा है, वक्त के साथ साथ बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं, और वैसे भी मैं इस रिश्ते को किसी सूरत भी अपने हाथ से निकलने नहीं दे सकती। न ही मैं ये चाहती हूँ कि वो लड़का ये समझे कि हम कोई बहुत ही पुराने ख्यालात के लोग हैं। जाहिर है लड़का बाहर रहता है तो काफी खुले जुले जहन का मालिक होगा, तो ऐसा कोई तासुर नहीं देना चाहती कि उसका दिल बुरा हो जाए। तो मैंने अपना सर झुका लिया, लेकिन मैं अंदर ही अंदर से कट रही थी कि खुदा जाने वो मुझे बराह रास्त देखेगा तो पता नहीं पसंद भी करता है या नहीं। लेकिन ये मरहला भी खुश असलूबी से तय हो गया। वो मुझसे मिलने के लिए अकेला ही आया था। जब अम्मी ने उससे पूछा कि उसके बाकी घर वाले कहाँ हैं, तो उसने कहा वालिदैन तो फौत हो गए, लेकिन उसकी बहनें अभी स्पेन से नहीं आई, मगर शादी के मौके पर वो जरूर आएंगी। तो कमाल की इस बात पर मेरे गाल अंगारे की तरह दहकने लगे। मुझे ये उम्मीद जागी कि मैं कमाल को पसंद आ गई हूँ। फिर जाते जाते उसने हमें घर आने की दावत दी। जाहिर है बेटी वालों के बहुत सारे खदशात होते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप मेरी तरफ से जहनी तौर पर मुतमईन हो जाएं। इसलिए आप हफ्ते वाले दिन हमारे घर जरूर तशरीफ लाएं
और नूर को भी साथ लाएं कि ज़ाहिर है अब उसी ने उस घर को देखना है और संभालना है। तो अम्मी ने एकदम खुशदिली से कहा, क्यों नहीं, नूर को मैं अपने साथ जरूर लेकर आऊंगी। जब कमाल ने हमें अपने घर मदऊ किया तो अम्मी की खुशी काबिले दीद थी। कमाल की दावत को सुनकर अम्मी ने फौरन तैयारी शुरू कर दी। अपना और मेरा सूट खरीदा और दर्जन को ताकीद की कि 2 दिन के अंदर ही सी कर दे। और जिस दिन जाना था उस दिन अम्मी ने मुझे खास तौर पर अच्छे से तैयार होने की ताकीद की। मैंने तैयार होकर खुद को आईने में देखा। दिल में खुशी का अजीब सा एहसास था। जब हम कमाल के बताए पते पर पहुंचे तो सामने जो मंजर था वो किसी कहानी से कम नहीं लग रहा था। एक बड़ा और शानदार बंगला जिसकी दीवारें बहुत बुलंद थी और दरवाजे पर खूबसूरत आर्ट का काम किया गया था। ये घर किसी अमीर तरीन इंसान की मलकियत की गवाही दे रहा था। अम्मी ने हैरानी से कहा, माशाअल्लाह, ये घर तो किसी महल से कम नहीं है। अल्लाह तुम्हारे नसीब अच्छे करे नूर। कमाल दरवाजे पर हमारा इंतजार कर रहा था। उसने गर्मजोशी से हमारा इस्तकबाल किया और अंदर ले गया। जैसे ही हम अंदर दाखिल हुए, घर की आराइश और माहौल देखकर हमारे कदम रुक गए। अंदर एक वसी लॉन था जिसमें मुख्तलिफ किस्म के फूल खिले हुए थे और वो देखने से ताल्लुक रखता था। अंदरूनी हिस्से की खूबसूरती ने हमें हैरत में डाल दिया। दीवारों पर आर्ट के खूबसूरत नमूने, बड़े बड़े फानूस और एक खुशबू जो पूरे घर में फैली हुई थी। लेकिन जो ही मैं और अम्मी अंदर हॉल में गए तो अंदरूनी दीवारें सुर्ख पेंट में रंगी देखकर हमें बेहद हैरत हुई। दीवारों का यह रंग इतना गहरा था कि मेरे दिल में बेचैनी पैदा हो गई। लेकिन अम्मी बोले बिना न रह सकी और हैरत से कमाल की तरफ देखा और बोली, बेटा, सारे घर में सुर्ख पेंट क्यों करवा रखा है? कमाल ने मुस्कुराकर जवाब दिया, खाला, मुझे सुर्ख रंग पसंद है, इसलिए मैंने पूरे घर को इसी रंग में ढाल दिया। उसकी बात सुनकर मेरे दिल में एक खटका सा पैदा हुआ। फिर उसने पूरा घर विजिट करवाने की बात की तो अम्मी ने अपने घुटने के दर्द की वजह से माजरत कर दी तो मुझे अकेले ही जाना पड़ गया। मैं कुछ शर्माई, कुछ घबराई, उसके हमरा ही चल पड़ी थी। वो मुझे सेकंड फ्लोर पर लाया जहां एक कतार में कमरे बने हुए थे, लेकिन हर कमरे में जगह जगह मोमबत्तियां जल रही थी। हालांकि घर में लाइट का पूरा इंतजाम था। इन मोमबत्तियों की खुशबू आम खुशबू जैसी नहीं थी, बल्कि एक बोझल और अजीब सी महक थी जो सर में दर्द पैदा कर रही थी। तो मैंने हिचकिचाते हुए पूछा, कमाल, ये मोमबत्तियां क्यों जल रही हैं? तो कमाल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नूर, ये भी मेरी पसंद का हिस्सा है। मोमबत्तियों की रोशनी और खुशबू मुझे सुकून देती है। अल्ट्रा मॉडर्न लाइफ से उकता गया हूँ, इसीलिए देसी गांव वाली जिंदगी का दिलदादा हूँ। तो मैंने ये जवाब सुनकर मजीद सवाल नहीं किया, मगर मैं उस घर की गैर मामूली बातों को मुसलसल नोट कर रही थी। जैसे गुजरते गुजरते मेरी नज़र जो ही दीवारों पर पड़ी तो वहां पर लगी पेंटिंग्स और आर्ट के नमूने भी मुझे इंतहाई अजीब लगे। ज्यादातर तस्वीर में एक आंख वाले साइन बने हुए थे या पुरस्कार खाके थे जो समझ से बालातर थे, लेकिन मेरी नज़र उन तस्वीरों पर जम सी गई। वो ना सिर्फ अजीब थी बल्कि उनमें कुछ ऐसा था जो दिल में एक अनजाने खौफ को जन्म दे रहा था। फिर वो मुझे लेकर एक बड़े कमरे में आया जहां डाइनिंग टेबल रखी हुई थी, लेकिन वहां भी माहौल मुख्तलिफ था। मैं इसके करीब एक छोटे से कोने में अगरबत्तियां चल रही थी और दीवारों पर दरिंदों की पेंटिंग्स थी जो अपने शिकार को बुरी तरह से भंभोड़ कर खा रहे थे। उन पर नजर पड़ते ही मेरे जिस्म में एक झुरझुरी सी पैदा हो गई। फिर उसी टेबल के करीब मुख्तलिफ अशिया रखी हुई थी, कुछ हड्डियां, तावीज, धागे और एक लकड़ी की छोटी सी डबिया जिसके ऊपर भी एक आंख का निशान बना हुआ था। मैंने हिचकिचाते हुए पूछा, ये क्या चीजें हैं कमाल? तो वो फौरन बोला, नूर, ये मेरी खानदान की कुछ पुरानी यादगारें हैं जो मैंने संभाल कर रखी हैं। उसकी बात सुनकर अब मैं बिल्कुल ही चुप हो गई और खामोशी से अम्मी के पास आकर बैठ गई। लेकिन मैं ये महसूस कर रही थी कि अम्मी भी कुछ कुछ हैरान और परेशान थी, जबकि हमारे साथ आने वाली खाला जुबैदा इंतहाई मुतमईन दिखाई दे रही थी। उनका मुतमईन होना तो बनता भी था, जाहिर है उन्होंने तो दोनों तरफ से ही पैसे पकड़ने थे। खाने के दौरान कमाल गुफ्तगू करता रहा, लेकिन मैं ज्यादातर खामोश रही। मेरे दिल में वो मोमबत्तियां, दीवारों के रंग और पुरस्कार चीजें बार बार आ रही थी। उसके शानदार घर से निकलते ही जुबैदा खाला ने अम्मी से कहा, इतने बड़े घर का लड़का है लेकिन इसकी इंकिसारी देखो। ऐसा लड़का तो चिराग लेकर भी पूरे शहर में फिरोगी ना तो नहीं मिलेगा। बस अब चट मंगनी और पट ब्याह का इंतजाम करो। घर में दाखिल होते ही अम्मी ने मुझे चाय बनाने का कहा तो मैं फौरन किचन में चली आई। इतने में मेरे मोबाइल की रिंगटोन बजी तो मैंने फौरन अपना मोबाइल निकाला तो देखा कमाल का नंबर मेरी स्क्रीन पर जगमगा रहा था। मैंने धड़कते दिल के साथ कॉल उठाई तो कमाल की बोझल और मखमूर आवाज मेरे कानों से टकराई।
آپ لوگ گھر پہنچ گئے ہیں؟ میں فکر مند ہو رہا تھا تو میں نے آہستہ سے کہا، جی بس ابھی گھر کے اندر داخل ہی ہوئے ہیں۔ تو پھر وہ بولا، کیا کر رہی ہو؟ تو میں نے اپنے دل کی دھڑکن کو سنبھالتے ہوئے کہا، بس چائے بنانے لگی ہوں۔ تو وہ ہنستے ہوئے بولا، کیا ایسے نصیب میرے کب ہوں گے کہ مجھے آپ کی ہاتھ کی چائے ملے گی؟ تو اس کی بات سن کر میں شرما سی گئی۔ 2-4 باتیں مزید کرنے کے بعد اس نے فون بند کر دیا تو میں نے فٹافٹ چائے بنائی اور امی کے کمرے میں لے کر گئی۔ امی جو اپنے بستر پر لیٹ چکی تھی فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی اور میرے چہرے کو غور سے دیکھتی ہوئی بولی، کس کی کال تھی؟ تو میں نے آہستہ سے کہا، کمال سے بات کر رہی تھی۔ تو وہ خاموش ہو گئی، پھر تھوڑی دیر کے بعد بولی، مجھے تو کمال اچھا لڑکا لگا ہے، بس اس کے گھر کا ماحول کچھ عجیب سا ہے، بھلا دیواروں پر کون سرخ پینٹ کرواتا ہے؟ تو میں نے کمال کا دفاع کرتے ہوئے کہا، امی یہ سب اس کی پسند ہے، اور ویسے بھی بڑے گھروں میں لوگ اس طرح کے کلر پسند کرتے ہیں۔ تو امی نے ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہا، ہاں یہ تو ہے، بڑے گھر کے لوگوں کی تو اپنی ہی باتیں ہوتی ہیں، خیر ہمیں اس پر زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں۔ میں نے خاموشی سے چائے کا گھونٹ بھرا، لیکن میرے دل میں سوالات جنم لے رہے تھے۔ کمال اور اس کے گھر کے بارے میں کچھ باتیں ایسی تھیں جنہیں نظر انداز کرنا ممکن نہیں تھا۔ رات کو میں اپنے کمرے میں بیٹھی ان سب باتوں پر غور کر رہی تھی۔ وہ سرخ دیواریں، وہ موم بتیاں، وہ تعویذ اور دھاگے، اور وہ پراسرار تصویریں، یہ سب چیزیں ایک عام انسان کی پسند کا حصہ نہیں ہو سکتی تھی۔ میرے دل میں یہ سوال اٹھ رہا تھا کہ کمال بظاہر تو نفیس طبیعت کا مالک لگتا ہے، لیکن شوق اس کے انتہائی عجیب ہیں۔ میرے خدشات میری زندگی میں آنے والے اندیکھے خطرے کی پہلی جھلک تھے، لیکن میں نے اس وقت ان باتوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی۔ کاش میں انہیں نظر انداز نہ کرتی تو آج میری زندگی سکون میں تو ہوتی۔ کمال جلدی شادی کا خواہش مند تھا، لہٰذا شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ ہمیں تو یہی کہا گیا تھا کہ بارات کمال کی اسی کوٹھی میں جائے گی، مگر نکاح سے ایک دن پہلے کمال نے کہا، ہم اسپین جا رہے ہیں۔ تو یہ بات میرے لیے ایک جھٹکے سے کم نہ تھی، لیکن کمال کے اسپین جانے کے اصرار نے میرے دل میں ایک عجیب سی بے سکونی پیدا کر دی تھی۔ اس لیے میں پریشان تھی کہ اتنی جلدی سب کیسے ہوگا، لیکن کمال نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا، میں نے سارا انتظام کر لیا ہے، اس لیے تمہیں بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن امی نے جب سنا کہ میں ان سے اتنی دور جا رہی ہوں تو وہ میری جدائی میں رونے لگی۔ وہ بار بار کہتی، بیٹا اتنی دور جا رہی ہو، پتہ نہیں پھر کب آنا ہو۔ ان کے آنسو دیکھ کر میرا دل بھرا تھا، لیکن میں انہیں تسلی دیتی، امی آپ فکر نہ کریں، میں ہر ممکن کوشش کروں گی کہ جلد آپ سے ملنے آؤں۔ بارات کا دن میری زندگی کا سب سے اہم دن تھا، لیکن دل میں خوشی کے ساتھ ساتھ ایک عجیب سی گھبراہٹ بھی تھی۔ بارات والے دن کا منظر کسی خواب جیسا تھا۔ گھر کو خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، ہر طرف روشنیوں کا سیلاب تھا، اور مہمانوں کی چہل پہل سے ماحول خوشگوار ہو گیا تھا۔ میں دلہن کے لباس میں تیار ہو رہی تھی، لیکن دل میں ایک انجانا خوف بھی تھا۔ امی میرے پاس بیٹھی تھی اور ان کی دعاؤں کا سلسلہ جاری تھا۔ وہ بار بار میرے ماتھے کو چومتی اور کہتی، اللہ تمہیں ہر شر سے محفوظ رکھے۔ بارات کی آمد کی خبر ملی تو گھر کے باہر ہر طرف جوش و خروش تھا۔ مہمانوں نے دروازے پر قطاریں بنائی اور ہر کوئی دلہا کو دیکھنے کے لیے بے چین تھا۔ لیکن جیسے ہی کمال اور اس کی بہنیں بارات کے ساتھ اندر آئیں، ہر کوئی حیرت زدہ رہ گیا۔ کمال کی ساتوں بہنیں مکمل پردے میں تھیں، ان کی صرف آنکھیں نظر آ رہی تھیں۔ ان کے لباس بالکل سیاہ تھے، یہاں تک کہ کمال نے بھی سیاہ رنگ کا 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا۔ مہمانوں کے درمیان چمگوئیاں شروع ہو گئیں، یہ کون لوگ ہیں؟ کیا یہ دلہا کی بہنیں ہیں؟ اور ان کے لباس کیسے ہیں؟ بھلا شادی پر کون سیاہ لباس پہنتا ہے؟ یہ تو ماتمی رنگ ہے، اور شادی پر یہ رنگ تو بدشگونی میں شمار ہوتا ہے۔ امی نے بھی یہ منظر دیکھا تو حیران رہ گئی۔ پھر امی ان کے سخت پردے کا خیال رکھتے ہوئے انہیں فوراً کمرے میں لے آئی تاکہ ان کا پردہ متاثر نہ ہو۔ ویسے ہمارے گھر میں کوئی بھی خاص مرد ذات نہیں تھا، ابو تو بچپن میں ہی فوت ہو چکے تھے، اور میرا کوئی بھائی نہیں تھا۔ کزن بھی باہر مردانے میں تھے، جبکہ اندر اکا دکا کزن کوئی کام سے آ جا رہا تھا، لیکن امی نے ان کو بھی منع کر دیا۔ امی اور رشتہ دار خواتین کا خیال تھا کہ کمرے میں انہیں مکمل پرائیویسی دے دی گئی ہے، اور یہاں پر مردوں کا آنا بھی ممنوع قرار دے دیا گیا ہے۔ تو کمال کی بہنیں اپنا پردہ اتار دیں گی، کھل کر ایک دوسرے سے ملاقات ہوگی، دیکھا سنا جائے گا۔ لیکن امی سمیت تمام رشتہ دار خواتین کے ارمانوں پر تو ہونسی پڑ گئی جب ان ساتوں بہنوں میں سے کسی نے بھی اپنا ذرا سا بھی حجاب اتارنا گوارا نہیں کیا۔ تو کئی رشتہ دار خواتین باقاعدہ امی سے بولی
کہ یہ کیا تماشا ہے، اب یہاں پر تو کوئی مرد بھی نہیں آ رہا، انہیں کمرے میں بھی بٹھا رکھا ہے، تو پھر یہ کس سے پردہ کر رہی ہیں؟ کیا ان کے ہاں خواتین سے بھی پردہ کیا جاتا ہے؟ تو امی یہ بات سن کر جذبس ہو گئی۔ انہیں تو خود سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ پردہ آخر کس ریت و رواج کے مطابق ہے۔ پردہ تو عموماً مرد ذات سے کیا جاتا ہے، خواتین کا خواتین سے بھلا کیا پردہ ہو سکتا ہے؟ تو امی انتہائی پریشان ہو گئی، کیونکہ کمال دیکھنے میں تو کافی ماڈرن لگتا تھا، اور جتنی بار اس سے ملاقات ہوئی اس میں بھی وہ کوئی تنگ نظر دکھائی نہیں دیا۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ کمال کی فیملی باہر ملک میں رہتی تھی، اور جو لوگ باہر رہتے ہیں وہ تو کافی آزاد خیال ہوتے ہیں۔ پھر یہ سب کیا تھا؟ خیر امی سے جو بھی بن پڑ رہا تھا وہ خاموشی سے کرتی جا رہی تھی۔ ان کے آگے کولڈ ڈرنکس رکھی گئی، لیکن ان بہنوں نے حجاب کے اندر رہتے ہوئے کولڈ ڈرنکس لی۔ البتہ میری کزنس کو تو بات کرنے کا موقع مل گیا۔ وہ بھلا کہاں یہ بات ہضم کر سکتی تھی کہ میری شادی ایک انتہائی ہینڈسم لڑکے سے ہو رہی ہے، اور اوپر سے وہ امیر بھی ہے اور باہر سیٹل بھی۔ اسی لیے وہ بار بار مجھے کمال کی بہنوں کے ڈراوے جان بوجھ کر دینے لگی۔ تو میں نے انہیں انتہائی کڑی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، یہ اس کی بہنوں کا ذاتی معاملہ ہے، اگر وہ اس طرح خود کو کمفرٹ محسوس کرتی ہیں تو ٹھیک ہے، اس میں کیا برائی ہے؟ میری بات سن کر میری کزنز نے انتہائی برا منہ بنایا، لیکن میں اندر ہی اندر خوش ہو رہی تھی کہ یہ تو مجھ سے اس قدر چل گئی ہے کہ ان کا حسد چھپائے نہیں چھپ رہا۔ امی نے بھی مجھے آہستہ سے کان میں سمجھا دیا تھا کہ کسی کی باتوں میں آ کر اپنا دل برا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم نے کمال کے ساتھ رہنا ہے، اور وہ ہمارا دیکھا بھالا لڑکا ہے، نہ تو وہ اتنا تنگ نظر ہے اور نہ ہی وہ تمہیں اپنی بہنوں کی طرح پردے کا پابند کرے گا۔ اسی لیے کمال کی بہنوں کو دیکھ کر اپنے دل میں کوئی خدشہ لانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ان کی ذاتی پسند ہے، اس میں ہمیں یا کسی اور کو اعتراض کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو امی کی بات سن کر میرا دل مطمئن ہو گیا، اب مجھے اپنی کزنس کی باتوں کی کوئی پرواہ نہ رہی۔ لیکن سچ تو یہ ہے کہ کمال کی بہنوں کا انداز عام لوگوں جیسا نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے ایک طرف کھڑی رہی، پھر ایک ہی جگہ پر جڑ کر بیٹھ گئی، نہ کسی سے بات کی، نہ کسی کو قریب آنے دیا۔ ان کی موجودگی نے بارات کے جشن کو ایک عجیب سا رنگ دے دیا تھا۔ میں کمرے کے اندر سے یہ سب دیکھ رہی تھی، اور میرے دل میں بھی ایک عجیب سا خوف بیٹھ رہا تھا۔ بارات کے لیے کھانے کا انتظام بھی کیا گیا تھا، لیکن کمال کی بہنوں نے گوشت کے سالن کو ہاتھ تک نہ لگایا اور صرف روٹی کھاتی رہی۔ حالانکہ امی نے کئی بار انتہائی اصرار کرتے ہوئے ان کے سامنے رکھی پلیٹوں میں گوشت کا سالن ڈالنے کی کوشش کی، مگر انہوں نے منع کر دیا۔ تو امی خاموشی سے ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ انہیں جس کمرے میں الگ تھلگ بٹھایا گیا تھا وہ وہاں سے ایک لمحے کے لیے بھی باہر نہیں آئی۔ لیکن جب نکاح کی رسم شروع ہوئی تو کمال کی بہنیں نکاح کے گواہوں کے قریب ہی جا کر کھڑی ہو گئی، اور ان کی انگلیاں تسبیح کے دانوں پر تیزی سے چلنے لگی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ اس خاص موقع پر کوئی خاص عمل کر رہی ہوں۔ یہاں پر بھی ہماری رشتہ دار خواتین اور میری کزنس کو بات کرنے کا موقع مل گیا کہ ایک طرف تو اتنی پردے دار بنتی ہیں کہ خواتین سے بھی پردہ کرتی ہیں، اور دوسری طرف مردانے میں جہاں پر سب مرد ہی مرد کھڑے ہیں، نکاح کی رسم کے موقع پر ان کا وہاں جا کر کھڑے ہونے کی کیا تک بنتی ہے؟ ان کی یہ عجیب عجیب سی باتیں سن کر مجھے تو واقعی ان کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، جبکہ امی نے تو مکمل خاموشی اوڑھ رکھی تھی۔ نکاح کے بعد کمال نے امی سے کہا، خالہ ہم جلدی نکلنا چاہتے ہیں، اسپین کے لیے فلائٹ بک ہے اور ہمیں وقت پر پہنچنا ضروری ہے۔ امی کی آنکھیں بھر آئیں، وہ میرے قریب آئیں اور مجھے گلے لگا کر کہا، بیٹا خوش رہنا، ہمیشہ اپنے رب سے مدد مانگنا۔ ان کے آنسو میرے دل کو چیر رہے تھے، لیکن میں ان کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں رخصتی کے بعد جب کمال کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی تو دل میں عجیب سے خیالات آنے لگے۔ کمال خاموش تھا اور اس کی بہنیں دوسری گاڑی میں تھی۔ راستے میں میں نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا، کمال آپ کی بہنیں اتنا سخت پردہ کیوں کرتی ہیں؟ تو کمال نے کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا، نور یہ ان کا ذاتی فیصلہ ہے، وہ دین پر عمل کرنے والی ہے اور پردے کو اپنی زندگی کا حصہ سمجھتی ہے۔ میں نے ان کا جواب سن کر خاموشی اختیار کر لی، لیکن دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ ہم جیسے ہی ایئرپورٹ پہنچے کمال نے میری طرف دیکھا اور کہا، نور یہ سفر ہماری نئی زندگی کی شروعات ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک مثالی میاں بیوی بن کر زندگی گزاریں۔ میں نے سر ہلا دیا، لیکن میرے دل میں سوالات کا طوفان اٹھ رہا تھا۔ کمال کی بہنوں کا رویہ، ان کی پراسرار موجودگی اور ان کے پردے کا انداز، یہ سب کچھ میرے لیے پریشان کن تھا۔ رات کو جہاز کے سفر کے دوران میں نے کمال سے مزید سوالات کرنے کی کوشش کی، لیکن اس نے موضوع بدل دیا۔ یہ سب باتیں مجھے ایک انجانے خوف میں مبتلا کر رہی تھیں۔ میری زندگی کے اس نئے سفر کی شروعات کچھ ایسی تھی جو عام نہیں تھی۔ رات کا سفر طویل تھا اور دوران سفر
کمال کی کسی بہن نے بھی مجھ سے بات نہ کی تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی۔ ایسا لگا جیسے وہ میری نندے نہ ہو بلکہ کوئی اجنبی ہو۔ حالانکہ میں نئی نویلی دلہن تھی، لیکن اس کے باوجود مجھے ان کا خیال بار بار آ رہا تھا۔ ہمیں فلیٹ میں جو کچھ بھی کھانے کے لیے سرو کیا جا رہا تھا، میں باقاعدہ کمال سے کہتی تھی کہ ان کو بھی پوچھ لیں کہ انہوں نے کچھ کھانا ہے یا نہیں، لیکن ان کی طرف سے ایسی کوئی محبت بھی مجھے دیکھنے کو نہ ملی۔ کمال کی بہنوں کو یہ کھچا کھچا سا رویہ، ان کی پراسرار خاموشی اور ان کے پردے کا سخت انداز مسلسل میرے ذہن میں گردش کر رہا تھا۔ کمال نے اپنی سیٹ پر بیٹھ کر آنکھیں بند کر لی تھی، جیسے اسے کسی بات کی فکر ہی نہ ہو، لیکن میں چاہتی تھی کہ ساری جھجک ختم کر کے ان سے ان کی بہنوں کے متعلق سوالات کروں، لیکن پھر خاموش ہو گئی۔ میں نے دل میں سوچا کہ گھر جا کر ان سے اس بارے میں کھل کر بات کروں گی۔ جب جہاز اسپین کی سرزمین پر اترا تو کمال نے مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھا اور کہا، چلے جی، ہمارا ٹھکانہ آ گیا ہے۔ تو میں نے بھی مسکرا کر ان کی طرف دیکھا۔ ایئرپورٹ پر کمال کی بہنیں ہم سے الگ ہو گئی۔ وہ مجھ سے ملے بغیر ہی اپنی گاڑی میں چلی گئی، جبکہ میں اور کمال ایک الگ گاڑی میں بیٹھ گئے۔ تو میں نے کمال سے پوچھا، آپ کی بہنیں کہاں جا رہی ہیں؟ کیا وہ ہمارے ساتھ نہیں رہیں گی؟ تو کمال نے کہا، نور، وہ اپنے گھر جا رہی ہیں، ہم کچھ وقت کے لیے اکیلے رہیں گے تاکہ ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکے۔ گاڑی ایک بڑی عمارت کے سامنے رکی جو شہر کے سب سے مہنگے علاقے میں تھی۔ یہ ایک جدید اور شاندار اپارٹمنٹ تھا، لیکن اس کی عمارت کے داخلی دروازے پر ایک عجیب سی تختی لگی ہوئی تھی۔ اس تختی پر بھی وہی پراسرار ایک آنکھ کا نشان بنا ہوا تھا جو میں کمال کے پرانے گھر کی دیواروں پر دیکھ چکی تھی۔ میں نے حیرت سے کہا، یہ نشان آپ کی ہر جگہ کیوں ہوتا ہے؟ کمال نے ہلکے سے ہنستے ہوئے کہا، یہ صرف ایک آرٹ ہے نور، تمہیں ان باتوں کی عادت ہو جائے گی۔ لیکن یہ جواب میرے شکوک کو کم کرنے کے بجائے اور بڑھا گیا۔ ہم اپارٹمنٹ کے اندر داخل ہوئے تو میرا پہلا تاثر حیرانی اور خوف کا امتزاج تھا۔ اپارٹمنٹ انتہائی شاندار تھا، لیکن اس کی آرائش عام گھروں جیسی نہیں تھی۔ ہر طرف موم بتیاں روشن تھیں، دیواروں کا رنگ گہرا سرخ تھا اور جگہ جگہ پر پراسرار آرٹ کے نمونے آویزاں تھے۔ خاص طور پر ایک بڑی دیوار پر لکڑی کے تختے پر کئی تعویذ اور دھاگے بنے ہوئے تھے جنہیں دیکھ کر میرا دل کانپ اٹھا۔ میں نے دبے لہجے میں کہا، یہ سب کیا ہے کمال؟ یہ گھر تو کسی عام انسان کا نہیں لگتا۔ کمال نے مسکراتے ہوئے کہا، نور، اسپین میں گھر ایسے ہی ہوتے، تم ان چیزوں کو دل پر نہ لو اور خوش اور مطمئن رہو۔ لیکن میں ان باتوں کو نظر انداز نہیں کر سکتی تھی۔ رات کا وقت ہو چکا تھا اور کمال نے کہا، ہم صبح اس علاقے کا دورہ کریں گے۔ میں نے بظاہر مسکرا کر اس کی بات مانی، لیکن دل میں بے سکونی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ مجھے لے کر ایک بیڈ روم میں آیا جو کہ انتہائی تنگ سا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس بیڈ روم کی دیواریں بالکل ایک دوسرے کے قریب آ رہی ہوں۔ کمرے میں بیڈ کے علاوہ کسی اور فرنیچر کو رکھنے کی جگہ نہیں تھی۔ میں حیرت سے ابھی اس کمرے کو تکی رہی تھی کہ کمال نے مجھے کہا، تم تھک گئی ہو، آرام کرو، اور خود بھی وہ بیڈ کے دوسری طرف جا کر لیٹ گیا۔ اور تھوڑی دیر کے بعد ہی اس کے خراٹے سنائی دینے لگے، جبکہ میں اس کی طرف دیکھنے لگی، کیونکہ میں کمال سے اس رویے کی توقع بالکل بھی نہیں کر رہی تھی۔ میں بھی بیڈ کے دوسری طرف جا کر آنکھیں موند کر لیٹ گئی، لیکن کمرے کا ماحول انتہائی عجیب محسوس ہوا۔ اس کمرے کی دیوار پر بھی سرخ پینٹ ہوا تھا اور ایک کونے میں اگربتیاں چل رہی تھیں جن کی خوشبو عام خوشبوؤں سے مختلف تھی۔ وہ مہک میرے دماغ پر بوجھ ڈال رہی تھی۔ بھلا کمرے میں اگربتیاں کون جلا کر رکھتا ہے؟ میں حیران ہونے کے ساتھ ساتھ پریشان بھی ہو رہی تھی۔ میرا دل چاہا کہ میں ان اگربتیوں کو بجھا دوں۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد میں اپنی جگہ سے اٹھی اور ان اگربتیوں کو بجھا دیا۔ تو اسی وقت میں نے محسوس کیا کہ اپارٹمنٹ کے باہر کسی کے قدموں کی آہٹ ہو رہی ہے۔ یہ آہٹ مسلسل تھی، جیسے کوئی بار بار چل رہا ہو۔ میں نے کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھا تو مجھے کوئی نظر نہیں آیا، لیکن دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے کمال کو جگایا اور کہا، کمال، مجھے یہاں کچھ عجیب سا لگ رہا ہے، کیا آپ نے کوئی آہٹ سنی؟ کمال نے آنکھیں موندتے ہوئے کہا، نور، یہ سب تمہارے وہم ہے، یہ جگہ محفوظ ہے، آرام کرو۔ اس کے الفاظ نے مجھے زیادہ مطمئن نہیں کیا، لیکن میں نے خاموشی اختیار کر لی۔ تھوڑی دیر نہیں گزری تھی کہ اچانک کمال کا موبائل بجنے لگا۔ اس نے فوراً موبائل کان سے لگایا تو اس کے چہرے کے تاثرات انتہائی عجیب و غریب سے ہو گئے اور وہ تیز لہجے میں بولا، نہیں نہیں، اگربتیاں تو جل رہی ہیں۔ پھر اس نے گردن موڑ کر اگربتیوں کی طرف دیکھا جو کہ بجھی ہوئی تھی۔ پھر اس نے مجھے انتہائی غصے سے دیکھا اور فون بند کر دیا۔ میں کمال کے تاثرات پر ڈر سی گئی۔ اس نے مجھے ایک دم سخت لب و لہجے میں ڈانٹ کر پوچھا، یہ اگربتیاں تم نے بند کی ہیں؟ تو میں نے ڈرتے ڈرتے ہاں میں سر ہلایا۔ تو کہنے لگا، آج کے بعد یاد رکھنا،
یہ اگربتیاں بند نہ ہو۔ یہ کہہ کر وہ اٹھا اور اس نے دوبارہ سے اگربتیاں جلا دی اور پھر آ کر لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کے پھر سے خراٹے کمرے میں گونجنے لگے، جبکہ شدید تھکاوٹ کے باوجود میری نیند اڑ چکی تھی۔ اوپر سے کمال کے یہ عجیب و غریب سا رویہ میری سمجھ سے بالاتر تھا۔ اس کمرے میں میرے اور کمال کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں تھا، تو پھر فون کی دوسری طرف کون تھا جس نے کمال کو اگربتیاں بند ہونے کی اطلاع دی تھی؟ کیا اس کمرے میں کوئی خفیہ کیمرہ لگا ہوا تھا؟ یہ سوچ کر ہی میرا جسم کانپنے لگا۔ یہ کیا معاملہ تھا؟ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ البتہ میں نگاہیں گھما گھما کر اس کمرے کی دیواروں کو ٹٹولنے لگی، لیکن مجھے کسی کیمرے کے شواہد نہیں مل رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ کل کمال کے جانے کے بعد اس کمرے میں لگے کیمروں کو ڈھونڈنے کی کوشش کروں گی۔ اگلی صبح کمال نے مجھے اسپین کی خوبصورتی دکھانے کا وعدہ کیا تھا، لیکن جب میں بیدار ہوئی تو اس کے چہرے پر ایک عجیب سی سنجیدگی تھی۔ اس نے کہا، نور، ہم کہیں جانے کے بجائے آج ایک خاص رسم میں شامل ہوں گے۔ یہ ہماری خاندانی روایت کا حصہ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تم بھی اس میں شامل ہو۔ میں نے حیرت سے پوچھا، کیسی رسم؟ کمال نے مختصر جواب دیا، تم دیکھ لو گی۔ شام کے وقت ہم ایک پراسرار عمارت میں پہنچے۔ یہ عمارت بھی سرخ رنگ کی تھی اور اس کے دروازے پر وہی ایک آنکھ کا نشان بنا ہوا تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی میں نے محسوس کیا کہ ماحول بوجھل ہو رہا ہے۔ دیواروں پر عجب نقوش تھے اور ایک ہال میں موم بتیاں اور اگربتیاں روشن تھیں۔ کمال کی ساتوں بہنیں وہاں موجود تھیں، وہی پردے میں، اور ان کی خاموشی نے ماحول کو اور بھی پراسرار بنا دیا تھا۔ کمال نے ان کی طرف دیکھ کر میرا ہاتھ تھام کر کہا، ہم آ گئے ہیں۔ تو دائرے میں بیٹھی اس کی تمام بہنوں نے ہماری طرف سر اٹھا کر دیکھا۔ سچی بات تو یہ ہے کہ مجھے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر سی دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی۔ میں نے خاموشی سے کمال کی بات سنی، اس کی بہنوں کا رد عمل دیکھا، لیکن ایک انجانے خوف سے میرا دل تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ یہ رسم، یہ ماحول اور کمال کی باتیں کسی معمولی چیز کی نشاندہی نہیں کر رہی تھی۔ اتنے میں اس کی بہنیں ہمیں لے کر ہال میں داخل ہوئیں تو وہ جگہ کسی اور دنیا کا حصہ لگ رہی تھی۔ ہر طرف دھیمی روشنی اور اگربتیوں کی تیز خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ کمال کی بہنیں یہاں پر بھی مکمل پردے میں موجود تھیں، تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اب یہ کس سے پردہ کر رہی ہے؟ میں تو اب رشتے میں ان کی بھابھی ہوں، اور بھلا بھابھی سے نندے کیوں پردہ کریں گی؟ اب یہ بات میری سمجھ سے بالکل بالاتر ہوتی جا رہی تھی۔ میں ایسی سوچ میں غرق تھی کہ اچانک کمال کی بہنیں ہمارے ارد گرد دائرہ بنا کر کھڑی ہو گئی اور پھر تسبیح گھماتے ہوئے عجیب و غریب الفاظ کی ادائیگی کرنے لگی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ کوئی خاص منتر پڑھ رہی ہوں، کیونکہ جیسے جیسے وہ پڑھتی جا رہی تھی مجھے اپنا جسم جکڑتا ہوا محسوس ہوا۔ میں نے کمال کی طرف دیکھا تو وہ آنکھیں بند کیے بالکل ہی بے سدھ کھڑا تھا، جبکہ اس کی تمام بہنیں بھی آنکھیں بند کیے دھیمی آواز میں نہ جانے کیا کیا پڑھتی جا رہی تھی۔ ان کی آواز ایسی تھی جیسے بہت ساری مکھیاں بھن بھنا رہی ہوں۔ میرا دل خوف سے جکڑنے لگا۔ اچانک مجھے اپنے پپوٹے بھاری ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ میں آنکھیں کھلی رکھنا چاہ رہی تھی، لیکن میرے لیے یہ لمحے انتہائی مشکل بننے لگے اور میری آنکھیں خود بخود بند ہونے لگی۔ آہستہ آہستہ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میرے دماغ پر بھی قبضہ کیا جا رہا ہو۔ یہ سب کیا تھا؟ میری سمجھ سے بالاتر تھا۔ میں اس حصار سے نکلنا چاہتی تھی، لہٰذا مکمل آنکھیں بند ہونے اور دماغ معاف ہونے سے پہلے میرے دل میں یہ خیال آیا کہ مجھے یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ جو ہی میں نے یہ فیصلہ کیا تو کمال نے میرا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ میں چاہ کر بھی اپنا ہاتھ کمال کے ہاتھ سے چھڑا نہ پائی، اور پھر میرا دماغ اتنا بھاری ہو گیا کہ میری آنکھیں بند ہونے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد ہی مجھے ایسا لگا کہ کمال مجھے لے کر ایک طرف بڑھ رہا ہے۔ میں نے بمشکل آنکھیں کھولی تو دیکھا میرے سامنے ایک میز تھی اور میز پر کئی عجیب و غریب چیزیں رکھی تھیں۔ کچھ جانوروں کی ہڈیاں، کالے کپڑے میں لپٹے تعویذ اور ایک بڑے پیالے میں سرخ مائع جو دیکھنے میں خون جیسا لگ رہا تھا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ کمال کی تمام بہنیں ہمارے ارد گرد حصار باندھ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر ان بہنوں میں سے ایک بہن نے وہ پیالہ اٹھایا جس میں سرخ رنگ کا محلول تھا۔ پھر وہ پیالہ ایک سے دوسرے کی طرف گھمایا گیا۔ آخر میں وہ پیالہ کمال کی طرف آیا تو کمال کی بہنوں میں سے ایک نے کمال سے کہا، اس کی کچھ چھینٹیں نور پر گراؤ۔ کمال نے اس پیالے میں اپنا ہاتھ ڈالا اور پھر میری طرف ہاتھ چھڑکا تو وہ بدبودار محلول جو ہی میرے جسم پر گرا تو مجھے ایسا لگا جیسے میرے پورے بدن میں ایک آگ سے لگ گئی ہو۔ مجھے شدید جلن کا احساس ہوا۔ یہ کیا تھا؟ میری سمجھ سے تو بالاتر تھا، لیکن میں فوراً چیخ اٹھی اور کمال سے کہا، یہ کیا کر رہے ہو؟ یہ کیا چیز ہے؟ تو کمال نے ایک دم مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا، یہ بس ایک رسم ہے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔
लेकिन मैं पूरी तरह से डर गई थी, जबकि कमाल की बहनों की आंखों में एकदम से गुस्सा उमड़ता हुआ महसूस हुआ। कमाल ने मुझे फिर से तसल्ली देते हुए कहा, नूर, ये हमारी रिवायात का हिस्सा है। ये रस्म हमारी नस्लों से चली आ रही है। मैं चाहता हूं कि तुम भी इसमें शामिल हो जाओ, ताकि तुम हमारी फैमिली का मुकम्मल हिस्सा बन सको। मेरी आंखों में खौफ साफ झलक रहा था, लेकिन कमाल ने मुझे तसल्ली देने की कोशिश की। डरो मत नूर, ये सब महफूज है, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। इतने में कमाल की सब बहनें उठकर खड़ी हुई। उनकी हरकत बहुत अजीब थी, जैसे कोई पहले से तयशुदा अमल हो रहा हो। वो एक गोल दायरे में खड़ी हो गई और उनमें से एक ने पुरानी किताब खोली। वो किसी गैर मालूम जबान में पढ़ना शुरू हो गई और बाकी बहनें धीमी आवाज में उसके साथ साथ दोहराने लगी। उनकी आवाजों ने हॉल में एक अजीब सा माहौल पैदा कर दिया था। मैं खौफ से कांप रही थी और मेरे कदम पीछे हटने लगे। कमाल, मुझे यहाँ से ले चलो, ये सब कुछ ठीक नहीं लग रहा, मैंने सरगोशी में कहा। तो कमाल ने सख्त लहजे में कहा, नूर, खामोश रहो। मैंने बेबसी से चारों तरफ देखा, लेकिन वहां कोई ऐसा नहीं था जो मेरी मदद कर सकता। कमाल की बहनों की आवाजें बुलंद होने लगी और हॉल में मौजूद मोमबत्तियों की लौ अचानक तेज हो गई, जैसे किसी नादीदा ताकत ने उन्हें हवा दी हो। मैंने अपनी जगह से हटने की कोशिश की, लेकिन कमाल ने मेरा हाथ पकड़ लिया। नूर, कहाँ जा रही हो? खबरदार, यहां से हिलना नहीं। मेरे जहन में सवालात का तूफान था। ये सब क्या था? क्या कमाल और उसकी फैमिली वाकई दीनदार थे, जैसा कि उन्होंने जाहिर किया था, या ये कोई काले जादू या शैतान के पुजारी थे? अचानक एक लम्हे के लिए हॉल की रोशनियां धुंधला गई। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने खौफ से आंखें बंद कर दी। कमाल ने मेरे कान के करीब आकर कहा, नूर, हिम्मत से काम लो। मैंने डरते डरते कहा, कमाल, ये सब गलत है, मुझे यहां से जाने दो, मैं इस सब का हिस्सा नहीं बन सकती। कमाल के चेहरे पर एक सर्द मुस्कुराहट थी। नूर, तुम यहां से कहीं भी नहीं जा सकती। तुमने मेरा इंतखाब किया है और अब तुम्हें हमारे उसूलों के मुताबिक चलना होगा। ये सब कुछ मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मैंने हॉल से भागने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही मैं दरवाजे की तरफ बढ़ी, कमाल ने मेरा रास्ता रोक लिया। उसकी आंखों में एक खौफनाक चमक थी और उसके लबों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट। फिर वो मुझे लेकर खुद ही बाहर निकल आया। मैं शदीद घबराई हुई थी, तो वो मुझे कहने लगा, चलो मैं तुम्हें होटल लेकर चलता हूँ, अच्छा सा डिनर करते हैं। लेकिन मेरा कुछ भी खाने को दिल नहीं कर रहा था। मुझे अपनी अम्मी की शदीद याद सताने लगी, तो मैंने उससे कहा, मैं घर में अम्मी से बात करना चाहती हूँ। तो वो हंसते हुए बोला कि उनसे जुदा हुए तुम्हें अभी सिर्फ 2 दिन ही हुए हैं और इतनी जल्दी वो तुम्हें याद आ गई। लेकिन फिर मेरी रोने वाली शक्ल को देखकर उसने फौरन ही कॉल मिलाई और फोन मुझे पकड़ा दिया। लेकिन एक लम्हे के लिए भी उसने मुझे खुद से अलग न किया कि मैं आज़ादी से अम्मी से कुछ मशवरा कर सकती। इसीलिए बस अम्मी से हाल अहवाल लेने और अपने बारे में खैर आफियत के साथ इस दियारे खैर में पहुंचने का बताया ही था कि फौरन कॉल कट गई। तो कमाल ने मुझे कहा, कल मैं पैकेज करवाऊंगा, तो तुम लंबी बात कर लेना। अम्मी की आवाज़ सुनकर मेरे दिल का बोझ कुछ कम हुआ, तो हम डिनर के बाद अपने घर आ गए। 2-3 दिन ही गुजरे थे कि कमाल की बहनें हमारे घर रहने के लिए आ गई, मगर अब भी वो पर्दे में थी। तो मैंने इंतहाई तंग आकर अपने शौहर से कहा, आखिर मुझसे इतना पर्दा क्यों करती है? तो कमाल ने कहा, मेरी बहनें बहुत ही नेक और पर्देदार हैं, लेकिन जब से ये आई थी तब से ये बात मैंने खास तौर पर नोट की कि उन्होंने कभी भी नमाज नहीं पढ़ी, बल्कि वो मखसूस औकात में दायरा खींचकर अमलियात करती थी और बिला नहा इतवार की सुबह वो घर से निकल जाती थी। वो कहाँ जाती थी इस बारे में कभी भी मुझे कमाल ने न बताया। उसकी बहनों से तो पूछने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। सच तो यह है कि मुझे उसकी बहनों से खौफ सा आने लगा था। मुझे उनके कमरे में आने की बिल्कुल भी इजाजत नहीं थी, मगर मेरा तजस्सुस था कि बढ़ता ही जा रहा था। एक दिन मुझे मौका मिला, जो ही वो बाहर निकली तो मैं फौरन उनके कमरे में गई। तो उनके कमरे में इंतहाई अजीबो गरीब चीजें देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। कमरे में इंतहाई गंदी बू फैली हुई थी और फर्श पर एक दायरा खिंचा हुआ था, जिसके अंदर कटे हुए सर की काफी सारी गुड़ियां रखी हुई थी और उन गुड़ियों के सर से लेकर पांव तक सुइयां चुभी हुई थी। हर तरफ गंदगी ही गंदगी थी। मुझे शदीद उबकाई आई, तो मैं फौरन ही बाहर निकल आई। एक बात तो तय थी कि कमाल की बहनें शदीद तरीन गंदा अमल कर रही थी, जो काले जादू से कम नहीं था। एक दिन कमाल काम से बाहर गया तो मेरी सातों नंदे एकदम से मुझसे बात करने लगी, तो मुझे बहुत अजीब सा लगा। उस दिन उन्होंने खाना बनाया और मुझे बेहद इसरार किया कि हमारे साथ खाना खाओ। मैंने बमुश्किल 2-4 लुकमे लिए और उठ गई। मुझे उनका ये रवैया बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था।
मैं बस दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि कमाल जल्द वापस आ जाए, लेकिन रात हो गई। कमाल का कोई अता पता ही नहीं था। मैं अपने कमरे में आ गई और मोबाइल पर बार बार कमाल को कॉल मिलाने लगी। इतने में मेरी सातों नंदे कमरे में आ गई और मुझसे कहने लगी कि हम तो आपके साथ ही सोएंगे। सोते जागते न जाने कब मेरी आंख लग गई कि अचानक एक झटके से मेरी आंख खुली तो मेरे पाँव के नीचे से जमीन निकल गई। मेरे दिल की धड़कन इतनी तेज हो रही थी जैसे अभी सीने से बाहर आ जाएगी। मेरे इर्द गिर्द सरकटी गुड़िया, दायरे के अंदर चुभी हुई सुइयां और मोमबत्तियों की लरसती हुई रोशनी मेरे खौफ को मजीद बढ़ा रही थी। मैंने हिम्मत करके अपने आप को पुरसुकून करने की कोशिश की। मैं यहाँ कैसे आई? मैं सोच कर ही दहल गई थी। मैं कांपते हुए उठी। मेरी उंगलियां लरसते हुए दरवाजे के हैंडल पर गई, लेकिन वो हिला ही नहीं। मैंने पूरी ताकत से धक्का दिया मगर नाकाम रही। अचानक बाहर से आहटें आने लगी। शायद वो आ गई। मुझे यहाँ से निकलना होगा, मैंने खौफजदा होकर सोचा। मैंने खिड़की की तरफ देखा, लेकिन वहां भी लोहे की जालियां लगी हुई थी। मैंने दुआ मांगना शुरू की, या अल्लाह मुझे इन शैतानी लोगों से बचा ले। दरवाज़ा खुला और मेरी नंदे अंदर दाखिल हुई। उनके चेहरे सर्द और बेतासुर थे, लेकिन उनकी आंखों में एक अजीब चमक थी। वो दायरे के गिर्द खड़ी हो गई और एक साथ बोलना शुरू कर दिया। उनके अल्फाज मेरे लिए नाकाबिले फहम थे। मैंने हिम्मत करके कहा, ये सब बंद करो, तुम लोग आखिर क्या चाहती हो? उनमें से एक, जो शायद सबसे बड़ी बहन थी, उसने सर्द लहजे में कहा, नूर, तुम कमाल की छठी बीवी हो। तुम जब हमारी खातिर जान दोगी तो हम पहले से भी ज्यादा ताकतवर हो जाएंगी। बेफिक्र रहो, तुम्हें तकलीफ हरगिज न होगी, ये हमारा वादा है। जाओ इस दायरे में लेट जाओ। उनकी बातें सुनकर मेरे जिस्म से जान निकल गई। गोया कमाल की ये छठी शादी थी और उसकी पांचों बीवियां उनकी अमलियात की भेंट चढ़ गई। मैंने लरसते हुए उनकी तरफ देखा। इतने में कमाल भी अंदर दाखिल हो गया, लेकिन उसके चेहरे पर अजनबियत सी थी, जैसे वो मुझे जानता ही नहीं। मुझे उन सबके चुंगल से निकलना था, इसीलिए मेरा दिमाग तेजी से काम कर रहा था। फिर मैंने बहाने से कहा, मुझे पानी चाहिए, मेरा गला खुश्क हो रहा है। सबसे छोटी बहन ने कमाल से कहा, इसे पानी दो, अभी वक्त है। जैसे ही वो पानी लेने गया तो उसकी बहनें मुझसे बेफिक्र होकर कमरे की मोमबत्तियां जलाने लगी। तो मैंने मौका गनीमत जाना और अपनी पूरी ताकत से दरवाजे की तरफ भागी और दरवाजे की बाहर से कुंडी लगा दी और फिर अंधाधुंध भागने लगी। मैं जूं ही सीढ़ियां उतरी तो सामने से कमाल पानी का गिलास लेकर आ रहा था। मुझ पर निगाह पड़ी तो गिलास उसके हाथ से छूट गया और वो मेरे पीछे लपका। उसे देखकर मेरी सांस फूल गई, लेकिन मेरा दिमाग कह रहा था कि डरना नहीं है, क्योंकि रुकना मौत के बराबर है। मैंने फौरन मेन दरवाजा खोला और बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। मेरे पीछे कमाल की बहनों का शोर और कमाल के भागती कदमों की आवाजें साफ सुनाई दे रही थी, लेकिन मैं दौड़ती चली गई। खुशकिस्मती से मुझे एक टैक्सी दूर से आती दिखाई दी तो मैंने उसे हाथ दिया तो वो फौरन ही रुक गई। मैं उसके अंदर बैठी और टैक्सी ड्राइवर को टूटी फूटी अंग्रेजी से पुलिस स्टेशन जाने का कहा तो टैक्सी ड्राइवर ने तेजी से गाड़ी मोड़ी और चंद मिनट के अंदर ही वो मुझे पुलिस स्टेशन में ले आया। खुशकिस्मती से वहां मौजूद पुलिस ऑफिसर शाहिद पाकिस्तानी निकला। उसने मेरी बात सुनी और फौरन हरकत में आया और कमाल के घर पर छापा मारा। कमाल और उसकी बहनें मुझे देखकर मुश्तइल हो गई, मगर पुलिस की मौजूदगी में वो कुछ नहीं कर सके। उस अपार्टमेंट के बैकयार्ड को खोदा गया तो वहां से 5 कब्रें मिली, जिनमें कमाल की 5 बीवियों की लाशें दफन थी, जिनका एतराफ कमाल ने खुद ही कर लिया। शाहिद ने कमाल और उसकी बहनों को गिरफ्तार कर लिया। तहकीकात से मालूम हुआ कि ये पूरा खानदान काले जादू में मुलविस था और इंसानी कुर्बानियां देकर अपनी शैतानी ताकत बढ़ाने की कोशिश करता था। शाहिद ने मेरी बहुत मदद की। उसने मेरी हिफाजत की जिम्मेदारी ली और मुझे कमाल से खुला दिलवाई। मैं स्पेन छोड़कर अपने मुल्क वापस आ गई। आज भी जब मैं ये वाक़या याद करती हूँ तो मेरी रूह कांप जाती है। ये मेरी जिंदगी का सबसे खौफनाक तजुर्बा था। मैं अपनी ये कहानी आपको इसलिए सुना रही हूँ कि खुदारा अपनी बेटियों के लिए रिश्ते देखते वक्त सिर्फ दौलत या बैरून मुल्क की चमक दमक को न देखे, उनकी हिफाजत को हमेशा मुकद्दम रखे। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।